تعلیم کسی بھی معاشرے کو بنانے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ لیکن اس دور میں یہ فیصلہ کرنا مشکل ہے۔ کون سا ادارہ ہوگا جو دے گا ہمارے بچوں کو بہترین مستقبل؟ کیونکہ جب دیں گے ہم بچوں کو اعلیٰ تعلیمی نظام تب ہی بنے گا روشن پاکستان۔ کون سا ادارہ کر رہا ہے بہترین کام، یہ جاننے کے لیے دیکھتے رہیے روشن پاکستان۔